लाल हवेली बुद्धा माई नामी एक नाचने वाली तवाइफ की मलकियत थी। एक वक्त था लाल हवेली से घुंघरुओं की आवाज़ें आती थीं। अब वहाँ पर सियासत के दाव पेच खेले जाते हैं। जिस तरह शाहजहाँ ने मुमताज़ महल बनवाया था, इसी तरह धनराज ने बुद्धा के लिए ये अजीम इमारत तामीर करवाई, जो उस वक्त सहगल हवेली के नाम से मंसूब थी। जो ही हम लाल हवेली को देखते हैं तो उसके साथ जुड़ी हुई बुद्धा बाई की कहानी से आशना होते हैं। ये मोहब्बत की एक अनोखी कहानी थी, जिसका एक किरदार धनराज सहगल था। धनराज का ताल्लुक़ पोठोहार के शहर चेलम से था। उसके ख़ानदान का शुमार खुशहाल घरानों में होता था। धनराज ने कानून की तालीम हासिल की और बैरिस्टर बन गए। ये क़याम पाकिस्तान से पहले का ज़िक्र है, जब एक बैरिस्टर का मुआशरे में आला मुकाम होता था। उस ज़माने में अमीरों की शादियां भी बड़े पैमाने पर होती थीं। एक रोज़ धनराज को एक ऐसी ही शादी में शिरकत की दावत मिली। शादी की ये तकरीब सियालकोट में थी और बैरिस्टर धनराज को इसमें शिरकत की ताकीद की गई थी। धनराज जब शादी में शिरकत के लिए सियालकोट जा रहा था, तो उसके वहम व गुमान में भी नहीं था कि ये सफ़र उसकी सारी ज़िंदगी का रुख मोड़ देगा। तकरीब में खूब रौनक थी। गाने और रक़्स की महफ़िल का ख़ुसूसी एहतमाम किया गया था। ये उस ज़माने में उमरा की शादियों में मामूल की बात थी। धनराज ने ऐसी कई तकरीबात में पहले भी शिरकत की थी, लेकिन आज की महफ़िल कुछ मुख्तलिफ थी। एक रकासा आई और जब उसने रक़्स शुरू किया तो धनराज को यूँ लगा उसके इर्द गिर्द की सारी चीज़ें रक़्स में आ गई हैं। उसका चेहरा, उसकी आँखें, उसके रक़्स के सारे अंदाज़। धनराज को ऐसा महसूस हुआ कि वो आलम ख्वाब में है। वो दुआ करने लगा, ये ख्वाब कभी ख़त्म ना हो। फिर अचानक रक़्स ख़त्म हो गया। लोग उठने लगे, लेकिन धनराज अपने होश व हवास गुम कर चुका था। उसने किसी से रकासा का नाम पूछा तो उसे बताया गया कि इसका नाम बुद्धा बाई है। धनराज ने वहीं बैठे बैठे अपनी ज़िंदगी का बड़ा फ़ैसला कर लिया कि वो बुद्धा बाई को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाएगा। बुद्धा बाई से बाकायदा राहो रस्म बढ़ी तो धनराज ने अपनी मोहब्बत का इजहार कर डाला और वो बुद्धा बाई को लेकर रावलपिंडी आ गया। मोहब्बत और प्यार का इजहार रावलपिंडी के बोड़ बाज़ार में एक ख़ूबसूरत हवेली की शक्ल में हुआ। ये धनराज का ताज महल था, जो उसने अपनी बीवी बुद्धा बाई के लिए तामीर कराया था। हवेली का नाम सहगल हवेली रखा गया। ये उस ज़माने में रावलपिंडी की एक अजीम और मुनफरिद इमारत थी, जिसकी तामीर में हुस्न भी था और शिकोह भी, जिसमें मीनार भी थे और दरीचे और झरोके भी। इसके अंदर एक बारादरी भी तामीर की गई थी। दरवाज़ों, खिड़कियों और झरोकों पर कश्मीरी नक्श निगारी का एहतमाम किया गया था। हर चीज़ में मोहब्बत जैसे मुजस्सम हो गई थी। धनराज और बुद्धा बाई हवेली के ऊपर वाले हिस्से में रहने लगे। बुद्धा बाई के रक़्स के शौक़ को सामने रखते हुए हवेली में रक़्स के लिए एक कमरा तामीर किया गया था। यूँ धनराज ने बुद्धा बाई का दिल अपने प्यार और मोहब्बत से जीत लिया था। दिलचस्प बात यह है कि धनराज हिंदू था और बुद्धा बाई मुसलमान थी, लेकिन दोनों अपने मज़हब पर कायम रहे और किसी ने दूसरे से मज़हब तब्दील करने पर इसरार न किया। धनराज ने कुछ फासले पर अपनी इबादत के लिए एक मंदिर तामीर कराया और साथ ही बुद्धा बाई के लिए एक मस्जिद भी तामीर कराई।
آج بھی حویلی کے قریب یہ مندر اور مسجد اپنی جگہ پر موجود ہیں۔ دھن راج نے بدھا بائی کو دیوی بنا کر رکھا تھا۔ کہتے ہیں اس زمانے میں جب راول پنڈی شہر میں اکا دکا کاریں ہوتی تھیں، بدھا بائی کار میں سفر کرتی تھی۔ ان کے پاس 1938 ماڈل کی آسٹن کار تھی جس کے لکڑی کے ٹائروں پر ربڑ چڑھا ہوا تھا اور وہ ایک میگنیٹک سسٹم سے چلتی تھی۔ گرمیوں میں جب راول پنڈی کا موسم ناقابل برداشت ہو جاتا تھا تو دھن راج اور بدھا بائی اپنی آسٹن کار پر کشمیر کی سیر کو نکل جاتے۔ دن رات ہنسی خوشی گزر رہے تھے کہ پھر کہانی میں ایک موڑ آیا اور سب کچھ بدل گیا۔ تقسیم سے کچھ عرصہ پیشتر راول پنڈی میں فسادات شروع ہو گئے تھے۔ ہندوؤں اور مسلمانوں کے درمیان آئے روز جھڑپیں ہو رہی تھیں۔ پھر سرحد کے دونوں طرف سے لوگ ہجرت کرنے لگے۔ انہی میں ایک دھن راج کا خاندان بھی تھا۔ دھن راج جس نے بدھا بائی کے ساتھ ساری عمر بتانے کا خواب دیکھا تھا، اب اس سے علیحدہ ہونے پر مجبور ہو گیا تھا اور وہ جاتے ہوئے اپنی یہ ایک عظیم حویلی بدھا بائی کے سپرد کر گیا تھا۔ قیام پاکستان کے بعد جائیدادوں کے کیس عدالتوں میں جانے لگے۔ سہگل حویلی کا کیس بھی عدالت میں آ گیا۔ جج نے بدھا بائی کو مخاطب کرتے ہوئے کہا، اگر تم یہ ڈکلیئر کر دو کہ تم ہندو ہو تو یہ حویلی تمہاری ملکیت ہو سکتی ہے۔ یہ ایک اہم مرحلہ تھا۔ ایک ہاں اسے معاشی طور پر مستحکم کر سکتی تھی، لیکن وہ بدھا تھی۔ اس نے جج کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے وہ جملہ کہا جو ہمیشہ زندہ رہے گا۔ بدھا کا اپنے اور دھن راج کے بارے میں کہنا تھا، "We shared everything except religion." عدالت 2 بار ایڈجرن ہوئی۔ ایسا لگتا تھا جیسے جج صاحب بدھا کو اپنی رائے پر نظر ثانی کا موقع دینا چاہتا ہے، لیکن وہ اپنے موقف پر قائم رہی۔ جج نے حویلی متروکہ وقف املاک بورڈ کی ملکیت میں دے دی اور انسانی ہمدردی کے تحت حویلی کے 2-3 کمرے بدھا کو رہنے کے لیے دے دیے۔ دھن راج کے جانے کے بعد حالات نے تیزی سے پلٹا کھایا۔ بدھا بائی کی زندگی بجھ کر رہ گئی۔ وہ اکثر حویلی کے جھروکے میں بیٹھتی اور چائے کے ساتھ اپنے پسندیدہ برانڈ کے سگریٹ پیتی رہتی۔ اب وہ اپنے بھائی کے ہمراہ حویلی میں رہ رہی تھی۔ اس کے پاس آمدنی کا کوئی ذریعہ نہیں تھا، لیکن لوگوں میں یہ تاثر تھا کہ بدھا بائی کے پاس بہت سی دولت ہے جو اس نے حویلی میں چھپائی ہوئی ہے۔ ایک روز چور حویلی میں آئے اور کچھ نہ پا کر بدھا کے بھائی کو قتل کر کے چلے گئے۔ حویلی کے پڑوسی بتاتے ہیں کہ رات کے 2:30 بجے کا وقت ہوگا۔ بدھا بائی کے چیخنے کی آواز آئی اور وہ چیختے ہوئے انہیں بلا رہی تھی۔ پڑوسیوں کے مطابق بدھا کی آواز سن کر وہ تیزی سے حویلی کی طرف دوڑے تو دیکھا کہ حویلی کا دروازہ چوپٹ کھلا ہے اور بدھا کا بھائی صحن میں گرا ہوا ہے اور اس کی گردن سے خون تیزی سے بہہ رہا ہے۔ انہوں نے قریب جا کر دیکھا تو وہ دم توڑ چکا تھا۔ دھن راج کی جدائی کے بعد بدھا کے لیے یہ ایک بہت بڑا صدمہ تھا۔ اس کے اعصاب جواب دینے لگے تھے۔ اس کی آنکھوں کے ستارے بجھنے لگے تھے۔ اس کے رخساروں کی شفق میں سرسوں کا رنگ اتر آیا تھا اور پھر ایک روز اچانک بدھا حویلی چھوڑ کر چلی گئی۔ لوگوں نے دیکھا کہ اس کے دروازے پر قفل ہے۔ پھر کسی نے بدھا بائی کو نہیں دیکھا۔ پھر وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ یہ حویلی بہت سارے لوگوں کے پاس رہی۔ بالآخر شیخ رشید صاحب موجودہ وفاقی وزیر نے اسے 5 لاکھ روپے میں خرید لیا اور اس کے بعد یہ حویلی شیخ رشید صاحب کی ذاتی ملکیت ہے اور شیخ صاحب کے تصرف میں ہے، اور اسی میں شیخ صاحب نے اپنی پارٹی کا مرکزی سیکریٹریٹ بنایا ہوا ہے۔